ماشاءاللہ ذاکر عباس رضا چندوی لاہور مولا صحت و سلامت کی عطا فرمائے. بانیان مجلس کا یہ برخلوص صف عزا بی بی پاک اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. جناب سید ریاض علی شاہ صاحب مولا صحت و سلامت کی عطا فرمائے. بھائی یاور عباس کی یہ ساری و محنت مولا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. تو تھوڑا آگے تعاون فرمائے. سردار زغم صاحب آگے تشریف ہے. بھائی جتنے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں تھوڑا سا تعاون فرمائے. ذاکر ان کے ساتھ تھوڑا سا بول چال ماشاء اللہ سلوات نعرہ کوئی آپ تھوڑی سی معاونت فرمائیں. بہت پیچھے ہٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں. سننے والے حضرات جب پیچھے بیٹھ جائیں تو پھر مناسب نہیں ہوتا. برائے مہربانی نظر اللہ نیاز حسین توتھا ممبر پاک کے نزدیک آتے جائیں. جناب قبلا علامہ سید ریاض حسین رضوی وہ بھی تشریف فرما ہیں. سید مشتاق شاہ صاحب وہ بھی تشریف لا رہے ہیں. انشاءاللہ آج کی مجلس خطا فرمائیں گے. کل تربیٹی 29 رجب سالانہ مجلس ادار بات میں جلوس ملکت ہوگا اور 3 اور 4 شبار کے درمیان نشاف انشاءاللہ عظیم و شان جشن پاک مرکزی امام برگاہ حیدر روڈ واکٹ مول بار کے نام بار الواؤ ذاکر خطا فرمائیں گے. مومنین سے شرکت کبیر ہے. سید الزاکرین شمس الزاکرین بیر المصائب جناب سید عامر عباس ربانی 24 رجب ڈوب وجن اور 27 رجب میر پر توفکیاں عظیم و شان مجالس سے خطا فرما چکے ہیں. آپ کے سامنے آج کی مجلس اعزاز سے خطا فرمائیں گے. ہر دل عزیز شخصیت کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. ان کی آمد کیجیے نعرے سے بھرپور ہوتا جائے گی. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج آل محمد بآواز بلند صلوات. دعائے وارث کائنات تو رکھو ہے قبول فرماوے. بانیان دا پر خلوص تمام بارما بادشاہ اپنی بارگاہ وچ قبول فرماوے. مومن مومنات بیمار ان مالک شفا دے وے. مرحومین دے اللہ پاک درجات بلند فرماوے. بالخصوص بانیان دے جملہ مرحومین دے ذکر حسین دے صدقے اللہ درجات بلند کرے. بادشاہ دا ظہور ہوے بی بی دا گھر وسے تواری ساری اکھیں دیکھن. صلوات پڑھو میں ذکر پاک شروع کراں. بھلائی تکلیف کرو صلوات پڑھو. بھلائی متر کرو زبان کنال صلوات. طاہرۃ المطہرہ عالمۃ العاملہ صدیقۃ
مدفون تشرد دفنوي دلي الى قري بسم الله غرمه دهران لوكي چتا دي اي سيد كرن شاعر العالمين خمن کر کے سلوا بزرگ دھیان اگر کوئی راہ دے ویتا
حدیث رسول سکلین بندہ جتنا ایماندار ہوں دے اتنا وطن نال پیار کرے حسین تو ود کے کوئی ایماندار دوجا فرمان رسالت امام فرمائیں بندہ جتنا سیاح ہوں دے اتنا اولاد نال پیار کرے تیسرا فرمان سنا دے بطول دا بابا آدھے بندہ جتنا غیرت مند ہوندے اتنا دہی نال پیار کرے بسم اللہ بابا بسم اللہ بسم اللہ آج 28 رجب ہے پتہ تو گھوسی کوفے دی وسنیق مومنہ بی بی ہے ایک جملہ فکر بابا جی کمیں بات بابا جی کوفہ دی وسطی مومنہ بی بی یہ آدھی تقدیر میں کو مدینے اونی گھن یہ جڑے دی مدینے دے سردار پر دے پہ یہ آدھی پیشی ڈھال گئی ہے جہاں لے میں روز رسول تھی میں طواف کیتا ہے میں نوافل پڑھے میں رسول دی قبر کو گوسا دیتا ہے میں کو سکون نہیں ہے میں غور نال بطول دے بابے دی مزار دیکھی ہے میں کوئی میں لگدا ہے جیوے اللہ دا نبی قبر اچ بے قرار سردار صاحب یہ ادی میں اٹھ کے فضا دیکھی ہے مدینے دی پریشان نظر اپنے آپ کو ادی جنت البقیع بت بننے پہلے ونڈ بی بی دے گھر پاک سینی دی قدم بوسی کر بادشاہ امام حسین دی زیارت کر دین لہوے سی مغربین پڑھ کے جناب فضا کو نال لا کے وت بی بی دی مزار تے میں لکھ دفعہ اس میں اے روضہ رسول اے گلی اے اسی دی جنت البقیع تو ویندی اے کہ کسلے نے ان سیدان دی گلی یا بہشت دی گلی ادھر سردار صاحب 40 دروازہ کھلدا اے چھوٹا ہک ہے مین گیٹ وہ اتنا بڑا دروازہ ہے جے دے وچ محمل بن کے اندھیرا سی بطول دی انوہا علی بی بی کول پچھدی ہیں سارے دروازے کھل دین بڑا گیٹ نہیں کھلدا بی بی ادی بطول دی انوہا ای وی دعا منگو شل نہ کھلے جڑے کھل پیا بائے بند تھی ویسے بابا ادی میں یگلی گدی ہے بی بی دے گھر بننا ادی اچانک میں دیکھا جڑا بڑا دروازہ ہے بی بی دے گھر دا اوتھے لوکاں دا رش ہجوم ہے اے ادی میرے نوے ہتھ جگر تے آ گئے جڑے معرفت والے بیٹھے ہوئے تسو روک کو سو اپنے آپ کو ادی شالا خیر ہوئے بی بی دے گھر دے در تے بات رش لکھ دفعہ بابا جی میں بات تک اپنے آپ کو آدھیے شالا خیر ہو سی بی بی دے گھر دے در تے وقت رش ہے بابا جی آدھیے میں قریب ہیں میں جتھے ہجوم روندا کھڑا اپنے آپ کو تسلی دے کے آدھیے یہ اوت نہیں جن آگ لائی آئی شالا خیر ہوئے روندے کیوں کھڑے چٹیے داڑھی والے ڈھیر سارے بیٹھے یا تھی بس میں در وچ پہنچیاں مدینے دیاں وسطیاں بیبیاں دا ایک وفد ایک ضعیف العمر بی بی دی قیادت دی جلوس دی شکل وچ بی بی دے گھر داخل پئی تھی ادھین میں نال آیا میں فائدہ اٹھایا جلوس دا میں نال گئی آدھی دروازہ بول کیتا می گیٹ دے سجے پاسے میں جتھے قطار وچ اٹھ بیٹھے چٹی ڈاڑی والے صرف اٹھ نہیں اے آدھی اٹھا دے محمل بنے ہوئے سردار صاحب کی اپنے آپ کو آدھی اے تا بہر بہندیاں نہیں اللہ جانے محمل کے درست کے اے آدھی سنسر حویری جبان کے نہ وہ بی بی ہیں بہ گئی مدینے لیے بس یہ چپ کا دو ادھی میں نال بہ گئی ہیں میں تاج نبی ہم میں تو کوئی شے جان دینا اچانک میں جتھے اٹھا دے سامنے بھی ہاں قدمہ دے فاصلے تے کرسی ہے جہاں دیکھ بادشاہ جنوا فگانے جہاں لباس سرخے جہاں چہرے دے نور تو مدینہ منور بھی تھی دا میں وہ بڑی کل پوچھا میں کہ اما میں تے اتنا نمی آئی ہیں یہ کون نہیں ہوا کہ نہیں سنا بھی رسول دا چھوٹا پتر ہے
اے خوش نصیب ائی بابا دی میں اٹھی ہاں میں قدم بوسی کراں سردار صاحب اے جی میں نیڑے آئی ہاں میں چھکی تھئی ہاں جو بادشاہ دی نال لین تے ہتھ لاواں ہادی کوئی اے دا شریف ہے نا پیو اکبر دا جیویں شریف پیو شریف دیاں کو مل دین سجا ہتھ میری چادر تے رکھ کے فرمینن دی تو ساری مہمان ہے نامے دے شہر جلسہ تھوڑی جی دیر دے مہمان تلوار میں پوچھے اما اے کون ہے ہوا کہ یہ تو آدھی دمان عباس بابا یا دل میں رنگ کے شبیہ علی دی زیارت کہتی ہے میں نٹھے تو غازی عباس دے رلے ایک شہزادہ ہوں در جردہ جہاں دے ہاتھ بہن سونے ہیں جہاں دے چہرے تے نقاب آئی جہاں دے جسم دی خشبو تو مدینہ مدر پی اتھی دا ہے میں پوچھے اما اے کون ہے ہوا کہ یہ حویلی دا دو جہاں محمد ہے بالکل نحیف ہے سجے ہاتھ لال ایک شہزادہ ہے جن کے رخسار بڑے سونے جہاں دے روخ انور تے سبزیاں نمودار نہیں تھیاں کوفے دیوس دی آدھی کو ایڈی عزت علی بی بی آئی حالے سات اٹھ قدمہ دے آئی بادشاہ حسین کرسی چھپی اما بھر جائی بسم اللہ بادشاہ بسم اللہ اما بھر جائی کی میں آئے یہ امیر قاسم منڈس ہے جو چاچا وطن پیا چھوڑیں دے ساتھے میں گلاں دا ذاکر ہاں سنے سیدہ دے بھر جائی ماں چھڑیں دا نا پیا چھڑویں دے پہن آئے تھائیں بادشاہ غازی بھیرا دے جی نے کہیں دی جو باتے جڑا سارے کول وطن چھڑاوے فرمینن جنہ غازی دے دے دیں حسن دے جنازے تیر مارے اوہے لوگ میرے کول وطن امیر قاسم آکھا بے چاچے آکھا تو سماتے پتری نال نہیں بجنا یہی سچے سیدہ دے سچے بی بی ادھی میں دی وجہ پوچھ سکتی ہے بی اکبر داد ہے دی وجہ تو علی ضعیفی ہے تو علی نہیں تھی ہے تو علی کمزور ہونا ہے چھٹا صاحب بھر کیا دی اکبر دی ماں آئی تو مجھڑی ہے تو چپ کر گئی میں اکھی نال لے کھئی ہیں بھر کئی پاتی کھڑی آئی جند رہی نتی کھڑی آئی پیویلی اکبر دا جدر دا تورا بھیرا حسن بادشاہ دنیا چھوڑ کے گئی ہے میں کچھ منگ گئے سیدہ دیسا تو سکھ دے ہیں بھیرا جو کچھ منگ گئے آدھی اپی ہے کچھ ہی نہ منگ دی آج بھی تواری اجازت ضروری ہے جو تو کائنات کا امام ہے اگر تواری مہمالی جا نہیں تھی دی اجازت رہے پوتر دا ہاتھ نہ کے تیری بہن دے محمل دے نال نال ترسا بھائی حج رو رہے بادشاہ حسین فرمین دے نمہ بھر جائی تیرے قاسم دے جا حسین دے اکھاں چاہتا تو سمجھو تیاری کرو کوفے دیوس دیا دیئے بس میں نٹھے جندرے لگن لگ گیا میں جلدی کرنا چندرے لگن لگ گئے بیویاں بال چاوان لگ گئی ہیں بر کے پاوان لگ گئی ہیں جو میں دیکھا ایک چھ ساڑھے چھ سال دی سی آزادی ہے جیڑی ہائی بیمار وہ بڑے گیٹ کے سامنے سینٹر حویلی چوان کے بہت ہے یہ آسمان دے پاس منہ کر کے دیا میں حسین دی دیا جتنے بھار مرضی حوی چبا میں چیس ریڑھی بی بی آدھی ہو چھوٹی بی بی کو رہن دی ہو کوہان نل لین دی ہے بظاہر چھوٹی آئی حوصلے دی بطول ہے وہ ہکی کو تسلی دے کیا دی ہے تو ساں خیر نال ولو میں نہیں ہوئے سے بی بی آدھی ہو چابی لین دی ہے بادشاہ کو رہن دی ہے شہن شاہ دل سلام کریں دی ہے بادشاہ فرمانن تو ساں ہی محمل اکمان ہے تو ساں ہوں دے
کہیں پہ پتر سوار کیا کرے دے کہیں پہ بھرا کوفے دی بستی آدھی اچانک میں جیٹا ایک حجرے دا بوا کھلا ایک بی بی بہ رہی ہے جنہیں وال مو چھتی ہے جنہیں پچھو ایک بی بی آئی جنہیں برکہ پاتا ہوئی آئی جنہیں برکے دے گو سے زمین آدھی گھن لیا ایک بی بی سجے پاسے کھبے دو ہاں دے شامہ تے ہوں ہاتھ رکھ ہویا آئی جنہیں ٹر دی آئی حسین حسبی اللہ پڑھ دائی لگ دائی میں آئی کو ٹران دا نہیں آنا اللہ تو بستا رکھے حسین دے رو منا دے سدھی گئی ہے چھوٹی بی بی کو لو ساری ایک بہ کے ملی گئی ایندے واسطے اٹھی کھڑی ہیں بی بی کو جھولی چبل ہے ہاں اللہ کے گلا شروع کر دیتی ہیں صابر دی دھی ہیں تے صبر کر پے بھر لیتی بھائی پئی ہیں نہ دیکھو پی اما میں کہیں تے نراہ اپنا اکبر تے میں کو گلا ہی بھی میں نیڑے گئی آتا آدھی بیٹھی ہیں تری جھڑی ہیں میرے لال نہیں علیہ اللہ جتا کھڑا ہوئے میں منا کہیں لے سجے درکوں میں کہیں لے کھبے اکبر کو سر چاہ ایک دفعہ میں کو ناری چماوے تھا بسم اللہ بابا کوفے دی وستی آدھی آدھی ابھی بھی جائے لے چورے نا پاسے اٹھا دے میرے پاسے محمل بیٹھے ہیں کبلا شہید محسن نقوی فرمیدن بابا بھائی جی دے نا صاحب رائی حسین کرسی تو اٹھی کھڑے بغیر آسرے دے کھڑ نہیں سکتا ایک ہاتھ کچاوے چھ ایک ہاتھ ہوا وچ ملک کر کے آدھے کھڑے الحجاب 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 غازی ہاتھ چم کے آدھے شام نہیں مدینہ پکھیاں دی جرات نہیں مدینے دی فضا تو گزرے کہ کے پردہ پہ فرمن غازی ملائکہ کو آکھا مینانے دی سلامی دے دو گھنٹے نہ ہوئے آج ڈھلی رات تو پہلے میری بہن نہنے دی قبر تھی ہم نے شالا بستی بادشاہ سلام علی سلام امام حسین بادشاہ زانو بدھائے آؤ میرے زانو تے قدم رکھو تو سما مالی چھو میرا دے حتہ دے کو سڑے کے دین پاسے نانا ہے سامنے اممہ ہے تو دو ہندہ سانجا لادلہ پتھرے میں تیرے زانو تے قدم رکھا نانا چپ رہا سکتا تے اممہ میں کچھ آکھے آلیا میں پارتا دیتی آئین تین غریب سمجھے امام بن کے حکم نہ دے میں سوال نہ سمجھے کوفے دیوس لیا دی خاصی یا پاس سکتا مرتے سر جھکا کیا دے نوکران دی نوکری قبول ہوئے تا کنیز دا پتر حاضر میرا دا سر چاو نبکے ہاں اللہ کے سجی اکتے بوسا لے کے دی خاضی باؤں تائیں سڑھایا ہی نوکر بین دی منہ تائی تو نوکر نے سہر امان ہے جتنی ہم احمرت بیٹھی ہیں جا میں برکہ پاتی کھڑی ہیں آسرا کہہ دے آج تو بعد نوکر نصدہ میں سوال تیرے کو نہ چاہیے بابا یا دئیے کوفے دی وستی آدھیو جڑا سونا شہزادہ ہی ہوا دے اما میں آپ سوال کرے مو چمکے آدھیے تے کو میں ان پہلے جی میں شریف باہم شریف دیاں بولے دی تیرا اتنا احترام کرے نہیں جتنا نانے دا تیرے کو سوال نہ چاہیے کوفے دی وستی آدھیو جندے رخصار مو سونے ہیں چھوٹا شہزادہ وہ دے کوفی اما یتیمہ دی لوکری قبول ہو تو چپ کر گئے منہ چم کے دیے تائیں یتیم سڑے میں کو گلابی کفن والا بھیا گیا بادشاہ فرمایا علی بھین تو کو سوار کون کرے میں گلا چھوٹ بی بی ادیو سوار کرا وے جڑا شام رہا ہو سردار سے بزرگ ذاکرہ دین او سوار کرے جڑا توڑ نبھاوے میں ادھر نہ آنکھوں سے سو سوار کرے جڑا دفناوے نفیس پتر دے زانو تے بابا جی قدم رکھے مسافر شام محمل وچ بیٹھے کوفے دی وستی آدھی سجداؤں اٹھ اٹھن لگ گئے تے او بیمار بی بی تڑپن لگ گئے آدھی بعد جو میں پتہ لگئی دیوار نال ایک بی بی بیٹھی غازی عباس دی اماں وہ چھوٹی بی بی ہوندی جھولی چا کے جھڑ پئی ہے گل وچ بھائی پاک کہ دی بہ نہیں وڈے در تے جھول میں کو ڈڑ دا دیکھ میرے بابے کو ٹڑ دا دیکھ ہائے آدھی تیرا حکم ہوئے تا میں جلدیاں میں تیرے پیو کو ٹڑ دا برداشت نہ کر سکتا آدھی دادی اما میں تے کو تکلیف نہ دے وہاں میری مجبوری بنی بھی یہاں لینا اکبر تو رہے میں کو رشتہ چھوڑے شالا تو سمجھتے ہیں بہت ہو
ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੜੇ ਜੇ ਇਸ ਦਾ ਪਰਦੇ ਸਲਾਮਤ ਹੋਵੇ। ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਟੁੱਟੀਆਂ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਮਿਹਨਤ ਮੈਨੂੰ ਸੋਚਦਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਹੁਕਮ ਕਰ ਅਦੀ ਤੂੰ ਰੋਸੇ ਨਹੀਂ ਅਦੀ ਦਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਯਾਕੂਬ ਨਬੀ ਦਾ ਇੱਕ ਯੂਸੁਫ ਲਿਖਣਾ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਰੋ ਰੋ ਅੱਖੀ ਸਫੈਦ ਕਰ ਬੈਠਾ ਮੇਰੇ ਟੁੱਟਦੇ ਪੈਣ 18 ਫਖਰੇ ਯੂਸੁਫ ਮੈਂ ਰੋਵਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਦਹੀ ਰੱਖਦੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਤੂੰ ਮਦੀਨੇ ਰੋਸੇ ਪਿਓ ਸਾਰਾ ਰਾਹ ਰੋਸੀ ਅਦੀ ਦਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਵਾਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਸਨ ਰੋਸੀ ਸਦਾ ਸਿੰਘ ਦਾਦੀ ਕਲਾਲ ਲਾਲ ਤੇ ਬੰਨੇ ਦਰ ਤੇ ਦਾਦੀ ਅੰਮਾ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸਵਾਰੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਤੁਸਾਂ ਦੱਸਣਾ ਹੈ ਮੈਂ ਹੁਜ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀ ਸੀ ਅੱਲਾਹ ਤਬਸਤ ਰੱਖੇ ਸੋਹਣਿਆ ਸੁਆ ਗਏ ਮਾ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਪੂਰੀ ਉਤਾਰੇ ਸੁੱਖ ਸਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਲੰਬੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਗੁਜ਼ਰੇ ਤਲੀਆਂ ਟੇਕ ਕੇ ਉੱਠੀਏ ਗਾਜ਼ੀ ਦੀ ਅੰਮਾ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਇਤਰਾਮ ਹਾਂ ਅਕਲ ਮੈਂ ਰੱਖਿਆ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਜੀ ਦਾਦੀ ਦੂਜੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਅਲਮਾਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਬਾਬਾ ਘੋੜਾ ਰਾਣੀ ਦੀ ਮਾਂ ਹੁਣ ਕਰਕੇ ਅਦੀ ਬਿਮਾਰ ਚਾਚਾ ਪਿਆ ਵਹਿੰਦੀ ਗੱਲ ਬਈ ਪਾ ਕੇ ਅਦੀ ਦਾਦੀ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਮੇਰਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰਾ ਚਾਚਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਵੇਖੋ ਬਾਬਾ ਨਾਲ ਗਿਣ ਵੰਡਿਆ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਖਾਲੀ ਵੀ ਆਏ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਦੋ ਪਾਣੀਆਂ ਦਾ ਦੇਖੇ ਮੇਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੀ ਕੁਹਾਣਾ ਲਾ ਕੇ ਤੂੰ ਜਾਣ ਤੇਰਾ ਬਾਬਾ ਜਾਣੇ ਮੈਂ ਉਦਾਂ ਹੀ ਨੌਕਰਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹੀ ਨੌਕਰਾਂ ਕਾਲੀ ਚਮਾਈ ਪਈ ਮੈਂ ਸਜੀ ਅੱਖ ਚਮਕਿਆ ਦੀ ਨਾ ਚਾਚਾ ਨੌਕਰ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦੇ ਸਫ਼ਰ ਦਾ ਜੂਬ ਥੋਏ ਤੇ ਤਕਰੀਰ ਦਾ ਰੰਗ ਬਦਲਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਮੈਂ ਕੋ ਕਹੇ ਤੇ ਕੋਈ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ ਆ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਮੈਂ ਕੋ ਕਹੇ ਤੇ ਕੋਈ ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਅਮੀਰ ਕਾਸਮ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਚਾਚੇ ਦਾ ਲਾਲ ਪਿਆਰੇ ਦੀ ਅਧੀਵੀ ਅਕਬਰ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਘਿੰਨਾ ਤੂੰ ਆਵੇ ਚਾਚੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਆਉਣ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀਆਂ ਸਵਾਰੀਆਂ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਲਾਲ ਪਹਿਲੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਅਧੀ ਕਈ ਮੰਜ਼ਲ ਤੇ ਬਿਮਾਰ ਤੂੰ ਖਤ ਲਿਖਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਆਹ ਗਈ ਮਿਹਨ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਨਾਲ ਕੇ ਆਖਿਰ ਤੇ ਘੋੜਾ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਰਾਵੀ ਦੀ ਮਾਂ ਵੀ ਬਿਮਾਰ ਜਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਈ ਬੈਠੀ ਹਵੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਭਿਲਾ ਇਕਲਾਵੇ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਗਵਾਹ ਅਕਬਰ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀ ਦਾਦੀ ਦੇ ਗੱਲ ਮੈਂ ਪਾ ਕੇ ਅਭੀ ਦਾਦੀ ਸੋਹਣੇ ਜਮਾਨ ਖੁਆ ਕੀ ਕੋ ਸਈਆ ਦੀ ਵਾਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਰੋਸ਼ੇ ਬਿਮਾਰੇ ਤੈਨੂੰ ਸਦਾ
تھک پے ہو اکبر گھوڑے دی زین چھوڑی ہے اڑی اکبر نے بھین دے گل سدا سچی پئی ہے بھین بھرا مٹی دے جھڑے نہیں نبی دی قبر ہلن لگ رہی ہے راوی مہارا رکھوائی رشدی لا دے روپ دی شہزادی پاک تو صبر دی تلقین فرمائیے سیدہ ہونے لب دے حوالے دی دکھیا جھٹ سوار دے نال نہیں پھچو شکریہ